اس لیے یہ جو اس طرح کے جو بحثیں آتی ہیں نا, تو اس میں تھوڑی احتیاط کریں. اگلے دن ہمارے لائیو سیشن میں بھی ایک بھائی نے ڈاکٹر سرار صاحب کی کوئی پرانی ویڈیو نکال کے نا, کوئی 30-35 سال پرانی, جب وہ چاک کے ساتھ بلیک بورڈ کے اوپر پڑھا رہے تھے, وہاں سے وہ انہوں نے کہیں وہ دیکھ لی تھی, وہ نکال کے جی ہمیں بھیج دی کہ جی یہ ڈاکٹر سرار صاحب تو اس میں یہ کہہ رہے ہیں کہ جی جنت بھی ختم ہو جائے گی. میں نے کہا یار جہنم کے ختم ہونے کا تو انہوں نے کہا تھا کہ میرا نظریہ ہے, میرا ذاتی ایک کہنا ہے, لیکن جنت بھی ختم, پھر تو کام بھی مک گیا ہے. کیونکہ جنت اگر ختم ہو جانی ہے پھر تو یہ ساری تکلیفیں اٹھانے کی ضرورت ہی نہیں ہے, نعوذ باللہ. تو بیان القرآن میں تو ایسی, میں نے کہا کوئی بات نہیں, میں نے بیان القرآن سنا ہے, اس میں انہوں نے ان آیات کے اوپر پوری بحث کی ہے قرآن حکیم کی, لیکن اس میں انہوں نے صرف جہنم کے ختم ہونے کا ذکر کیا تھا, جنت کے ختم ہونے کا نہیں. خیر بعد میں انہوں نے ویڈیو بھیجی, تو وہ ویڈیو میں واقعی ڈاکٹر سرار صاحب نے پتہ نہیں, اب وہ مسئلہ یہی ہے کہ جو بھی صوفیوں کے ساتھ بیٹھے نا اپنا بیڑا غرق کروا ہی لیتا ہے. تو وہ انہوں نے صوفیاء کے حوالے سے وہ وحدت الوجود کو کرتے کرتے پتہ نہیں گراہ بنا کے انہوں نے کہا پھر ایک دن ایسا بھی آئے گا سارے ہی دوبارہ اللہ کی ذات ہی صرف رہ جائے گی اور پھر سب کچھ ختم کر دیا جائے گا. اور ایک رائے یہ ہے کہ ایک وقت میں آ کر جنت بھی ختم ہو جائے گی, روح انسانی جہاں سے صادر ہوئی تھی نہیں لوٹ جائے گی. ذات یہ ہے ذرا ٹیڑھی کھیر, یہ صرف صوفیاء کا قول ہے, اگرچہ عقلی ہے منطقی ہے, لیکن یہ کہ میں اب یہ آپ سے عرض کر رہا ہوں کہ میں اس دوسری رائے کا بھی قائل ہوں, میں اس دوسری رائے کا بھی قائل ہوں. انا للہ و انا الیہ راجعون, اشرت قطرہ ہے دریا میں پناہ ہو جائے. توبہ توبہ, میں نے کہا جی ایسی تو جنت کے لیے پھر کوئی کوشش کرنی نہیں چاہیے, سیدھی سی بات ہے. ہم تو اس جنت کے حصول کے لیے کوشش کر رہے ہیں جس کا وعدہ اللہ نے اپنے پیغمبروں سے اپنی کتابوں کے ذریعے کیا ہے. ہاں جی, جو کبھی ختم نہیں ہوگی, جس کی نعمتوں کو کبھی زوال نہیں آئے گا, جہاں موت نہیں ہوگی, جہاں پہ کوئی بدحالی نہیں ہوگی, جہاں انسان کبھی بوڑھا نہیں ہوگا, کبھی غمگین نہیں ہوگا, اور سب سے بڑھ کر اس کا رب کبھی بھی اس سے ناراض نہیں ہوگا اور اسے اپنا دیدار عطا کرے گا. اللہم اجعلنا منہم مع النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین. اگر ڈاکٹر سرار صاحب نے اس سے توبہ نہیں کی, ان کا اور اللہ کا معاملہ ہے. میں ان ڈاکٹر سرار صاحب کی بات نہیں کر رہا, یہ جو ڈمی میوزیم سے آئے ہوئے ہیں, یہ ڈمی میوزیم والے بھی ڈاکٹر سرار صاحب ان کو دکھا دیں, ڈاکٹر صاحب ایسا سامنے بھیج دو. میں اوریجنل والے ڈاکٹر سرار صاحب کی بات کر رہا ہوں. میرا حسن ظن ہے کہ وہ توبہ کر کے دنیا سے گئے ہوں گے. بہرحال اگر آپ فی نفسی عقیدے کی بات کریں, میں ہمیشہ شخصیات پہ فتوے نہیں لگاتا, صرف عقیدوں پہ عبارتوں پہ لگاتا ہوں. یہ عقیدہ ڈنکے کی چوٹ کے اوپر گمراہی پر مبنی نہیں, صرف کفری عقیدہ ہے. کہ اگر کسی کا یہ عقیدہ ہے کہ جنت بھی ایک نہ ایک دن ختم کر دی جائے گی, استغفر اللہ وتوب الیہ, یہ پورے قرآن کے اسلوب کے خلاف ہے. یہ جرت تو محی الدین ابن عربی نے نہیں کی, یہ جرت تو ابن تیمیہ نے نہیں کی. انہوں نے آدھی جرت کی کہ جی دوزخ ختم ہو جائے گی, لیکن جنت ختم ہونے کا ذکر تو انہوں نے بھی نہیں کیا. ایون غامدی صاحب نے یہ جرت نہیں کی, انہوں نے بھی مانا کہ جنت ختم نہیں ہوگی, البتہ جہنم کے ختم ہونے کے چانسز ہیں. لیکن یہ جنت ڈاکٹر صاحب ساری جنت بھی ختم کرو ہے سن, اور ڈاکٹر صاحب کا قصور نہیں ہے. جو بھی صوفیوں کے ساتھ لگے, صوفی بیڑا غرق کرواتے ہیں, کیونکہ یہ بیٹھ کے ضربے تقسیمیں لگاتے ہیں. ان کا جو سورس آف نالج ہے وہ قرآن و سنت نہیں ہوتا, یہ اللہ کی محبت میں بھی غلوف کرتے ہیں. یہ یاد رکھیے گا, صرف نبیوں کی محبت میں غلوف کرنا حرام, شرک یا کفر نہیں ہے, اللہ کی محبت میں غلوف کرنا بھی کفر ہے. کیونکہ پھر آپ اللہ کے ساتھ وہ صفات منسوب کر دیں گے جو اس کی ہے ہی نہیں ہے. مجھے بتائیں جنہوں نے وحدت الوجود کا یہ نظریہ دیا, یہ پوری کائنات اللہ کے وجود کا حصہ ہے, تو کیا یہ اللہ کی نفرت میں انہوں نے کہا یا اللہ کی محبت میں؟ اللہ کی محبت میں انہوں نے کہا, ہم مان ہی نہیں سکتے اللہ کے سوا کوئی وجود ہے. تو اس کا الٹیمیٹ نتیجہ یہ تھا کہ انسان بھی رب ہے, ہاں درخت بھی رب ہے, گھوڑا بھی رب ہے, اسی کے جز کے ٹکڑے ہیں یہ سارے. یہی پینتھیزم کا عقیدہ ہندوؤں کے ہاں بھی آیا, ہماؤس اور وحدت الوجود کی بگڑی ہوئی شکل یہاں پہ بھی آئی, اگرچہ بعض صوفیاء اس کی تاویل کرتے ہیں جی ہم یہ والا وحدت الوجود مراد نہیں رہتے. اور یہی ڈاکٹر سرار صاحب سے بھی مس ہینڈلنگ ہوئی وحدت الوجود کے مسئلے میں. پھر جب میری ان سے ملاقات ہوئی 2008 میں, تو انہوں نے کلیئر کٹ مجھے کہا کہ میں صوفیاء والے وحدت الوجود کو بالکل کفر شرک سمجھتا ہوں. یہ ڈاکٹر اسرار کا وحدت الوجود ہے کہ اس کائنات کا وجود ایک ہستی کی وجہ سے قائم ہے, باقی میں خالق اور مخلوق کا وہ فرق سمجھتا ہوں, ہم اس کا حصہ نہیں ہیں. میں نے کہا جی بس میرا اور آپ کا تو اختلاف اب ختم ہو گیا اس معاملے میں. انہی چیزوں پہ پھر اہل حدیثوں نے بھی ڈاکٹر سرار صاحب کے اوپر فتوے لگائے تھے. بہر شکر ہے مجھے تو ان کی وفات سے 2 سال پہلے جو ملاقات ہوئی انہوں نے کہا جی یہ ایسا نہیں ہے, لیکن یہ اب اتنے سالوں کے بعد ایک اور ویڈیو سامنے آئی ہے, وہ تو خیر بہت پرانی ہے ان کی ویڈیو, وہ کوئی 80s کی ویڈیو ہے, تو ہو سکتا ہے وہ ان کی اس ایج کی ہے جب وہ لرن کر رہے تھے چیزیں, اور آہستہ آہستہ جب انہوں نے سیکھ لی تو پھر انہیں پتہ چل گیا ہوگا کہ یہ بالکل فراڈ کے اوپر مبنی ہے. اس لیے آپ دیکھیں
کسی بھی شخصیت کو آپ نے اتھارٹی نہیں ماننا، اتھارٹی اللہ اور اس کے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مبارک ذات ہے، بالکل یہ ذہن میں رکھیے گا۔ باقی کو بڑے سے بڑا بزرگ ہو، اسکالر ہو، عالم ہو، امام ہو، مجتہد ہو، ایون کوئی صحابی بھی ہو، وہ اس کی ذاتی رائے ہو سکتی ہے کسی معاملے میں۔ اب یہاں پہ بھی میں کئی ایک مثالیں دے سکتا ہوں بڑوں سے بھی، لیکن فائنل اتھارٹی قرآن و سنت کو آپ نے ماننا ہے، بالکل یہ کلیئر کٹ ہے۔ یہ چونکہ آپ کا سوال آیا تھا لہذا میرے پہ کیفیت طاری ہوئی تو میں نے یہ سارا کا سارا اس میں بیان کر دیا کہ قرآن و سنت کے نظریے میں تو نہ جہنم نے ختم ہونا ہے نہ جنت نے ختم ہونا ہے، باقی یہ اللہ کے معاملات ہیں۔ جہنم یعنی دوزخ وہ اس کی وعید ہے، وہ چاہے تو ختم بھی کر دے، اس سے اس کی صفت عدل چیلنج نہیں ہوگی، لیکن اگر وہ جنت کو ختم کرتا ہے پھر صفت عدل بھی چیلنج ہو گئی، پھر اس کی وعدہ خلافی والا معاملہ بھی ہو گیا، پھر تو قرآن کتابوں کا مقدمہ یہ سارے کا سارا ختم ہو گیا، سیدھی سی بات ہے۔ تو ایسا عقیدہ تو بالکل رکھنا کفر کے اوپر مبنی ہے، گمراہی نہیں ہے یہ جناب، کفر کے اوپر مبنی ہے، یہ ذہن میں رکھیے گا، گمراہی بہت چھوٹا ورڈ ہے، ایٹ لیسٹ کفر ہے اور قرآن کے خلاف ہے۔